इरशाद बारी ताला, अल्लाह ने जो तुम्हें दे रखा है इसके जरिए आखिरत का घर बनाओ और दुनिया में भी अपना नसीब फरामोश न करो। तुम भी इसी तरह अच्छा करो जैसे अल्लाह ने। वेलकम बैक। रुख करेंगे इलाकाई खबरों की जानिब। आपको बताएं कि वफाकी हुकूमत की जानिब से बजट 2020-21 पेश कर दिया गया। इसी सिलसिले में आवाम को मुख्तलिफ आरा है कि बाज़ अफराद कोरोना की वजह से इसे मतवाज़न, जबकि बाज़ तनख्वाहें और पेंशन्स ना बढ़ाने से हुकूमत से सख्त नाराज़ नज़र आ रहे हैं। इसी हवाले से तर्जुमान पंजाब हुकूमत सैयद गुलजार सब्तैन शाह का क्या कहना है, जानते हैं नुमाइंदा स्टार एशिया न्यूज़ साजिद हुसैन से। जी साजिद, बताइएगा कि हुकूमत की जानिब से क्या मौक़िफ़ सामने आया है इस बजट के हवाले से? बजट 2020-21 के हवाले से इस वक्त अवाम में मुतज़ाद राय सामने आ रही है। बाज़ लोग इसे अवाम दोस्त बजट कह रहे हैं, जबकि बाज़ लोगों का कहना है कि तनख्वाहों का ना बढ़ना और महंगाई में कोरोना वायरस की सूरत हाल में ये बजट ठीक नहीं है, अवाम दोस्त नहीं है। मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर रहनुमा साहिवाल डिवीज़न तर्जुमान हुकूमत पंजाब सैयद गुलजार सब्तैन शाह साहब। जी शाह साहब, इस बजट को आप किस नज़र से देखते हैं? इसमें अवाम को क्या रिलीफ दिया गया है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये बजट जो 2020 का पेश किया गया है, ये मैं समझता हूँ कि बड़ा मतवाज़ी बजट है और इन हालात में इससे बेहतर बजट पेश नहीं किया जा सकता। बजट में कोई नए टैक्सेस जो गरीबों को और गरीब करें ऐसे नहीं लगाए गए, और जो अमीर लोग हैं, बड़ी गाड़ियाँ हैं या कुछ ऐसी चीज़ें जो अमीर लोगों के इस्तेमाल की चीज़ें हैं, उस पर कुछ टैक्स लगाए गए हैं। तो ये बजट मैं समझता हूँ कि बेहतरीन बजट है। इससे ज़्यादा और बेहतर बजट क्या हो सकता है। और तनख्वाहों के हवाले से गवर्नमेंट पूरी हमदर्दी के साथ इस पर गौर कर रही है और हालात के मुताबिक ही ज़ाहिर गवर्नमेंट ने फ़ैसले करने हैं, तो वो भी इंशाअल्लाह अल्लाह बेहतर करेगा, मामलात बेहतर होंगे। शाह साहब, इस वक्त कोरोना वायरस जो है भरपूर तरीके से पूरे वतन अजीज़ पर हमला किए हुए है। सोशल मीडिया समेत मुख्तलिफ़ जगहों पर एक प्रोपोगंडा चल रहा है कोरोना वायरस के हवाले से। तो हुकूमत इस सिलसिले में क्या कर रही है और क्या आप क्या कहेंगे कि ये क्यों किया जा रहा है, क्यों इस तरह की जो हैं अफवाहें फैलाई जा रही हैं? देखिए ना, वज़ीर आज़म पाकिस्तान मैं समझता हूँ कि डेली बेसिस पे ब्रीफिंग ले रहे हैं और कोरोना के हवाले से इक़दामात उठा रहे हैं। ये जो आज तक तकरीबन जब से कोरोना शुरू हुआ है, तकरीबन 2600 लोग अब तक अमवात जो हैं वो तकरीबन 2600 हैं। तो ये आप देखें ना, गवर्नमेंट की ये पॉलिसी या गवर्नमेंट की हिकमत अमली है जिसकी वजह से अमवात कम हुई हैं। आपके गिरदोनवा में बाकी जो मुल्क हैं उसके हवाले से आप देख लें तो ये गवर्नमेंट ऑफ पंजाब और वज़ीर आज़म पाकिस्तान की हिकमत अमली है जिससे ये इस तरह की सूरत हाल पैदा हुई है। और कोरोना ज़ाहिर एक वबा है, उससे निपटने के लिए गवर्नमेंट पूरे तरीके से तैयार है, गवर्नमेंट पंजाब भी और फेडरल गवर्नमेंट भी। इस हवाले से कोई ये एक प्रोपोगंडा किया जा रहा है कि ये जनाब फ़क्त एक बात है या प्रोपोगंडा है, तो ये तो मेरा ख़्याल है बेवकूफ़ी की बात है, इसमें कोई हकीकत नहीं है। ये ज़ाहिर एक वबा है और इससे निपटने के लिए गवर्नमेंट पूरी तरीके से तैयारी कर रही है। बाज़ सियासी पार्टियों का कहना है कि सख्त लॉकडाउन होना चाहिए था और जो सूरत हाल नज़र आ रही है वो भी मामलात इस तरह नज़र आ रहे हैं, तो मुकम्मल लॉकडाउन क्यों नहीं किया गया? देखिए ना, हम अफोर्ड जो बड़े अमीर मुल्क हैं, ये इमरान खान साहब न्यूयॉर्क की मिसाल दे रहे थे, तो हम अफोर्ड क्या कर सकते हैं कि मुकम्मल लॉकडाउन हमने पहले करके देखा है। हम इतना हमें शक्कत है कि हम टोटल लॉकडाउन करके लोगों को खुराक पहुंचा सकें, लोगों को हम कोरोना से बचते बचते लोग भूखों से मरने लग पड़ें, तो वो उसका क्या फ़ायदा है। इसलिए मैं समझता हूं कि जिस तरह से खान साहब ने कहा है
کہ اسمارٹ لاک ڈاؤن کیا جائے وہی بہترین طریقہ ہے. مکمل لاک ڈاؤن کر کے لوگوں کی بالکل جو لوگوں کو بے روزگار کر دیں گے, لوگ اس طرح سے بھوکے مر جائیں گے. اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ کا یہ بہترین فیصلہ ہے کہ اسمارٹ لاک ڈاؤن کیا جائے اور سوشل ڈسٹنس رکھا جائے. جی بالکل, جس طرح سید گلزار سبطین شاہ صاحب کہہ رہے تھے کہ ایک عوام دوست بجٹ ہے جس میں غریب طبقے کا سب سے زیادہ خیال رکھا گیا ہے, اور موجودہ حالات میں اس سے بہتر بجٹ پیش نہیں کیا جا سکتا تھا. لاک ڈاؤن کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ کپتان کی بالکل یہ سیدھی پالیسی ہے کہ اسمارٹ لاک ڈاؤن کی طرف جانا ہے. ہم ایک غریب ملک ہیں, ہم مکمل لاک ڈاؤن افورڈ نہیں کر سکتے. جی آپ کو بتائیں کہ سابق وفاقی وزیر سردار رئیس منیر احمد کی کاوشوں کے باعث بھونگ تا رحیم آباد 4 کلومیٹر کی سڑک کا کام شروع ہو چکا ہے. سردار رئیس منیر احمد کی جدوجہد کے بعد بھونگ تا رحیم آباد تک 4 کلومیٹر روڈ کا کام شروع ہو گیا, جس سے عوام کے چہرے خوشی سے کھل اٹھے ہیں. بھونگ تا رحیم آباد تک سڑک ٹوٹ پوٹ کا شکار تھی, جس کی وجہ سے آئے روز حادثات رونما ہو جاتے تھے اور قیمتی جانیں بھی ضائع ہو جاتی تھی. اہل علاقہ کا کہنا تھا کہ ہم سردار رئیس منیر احمد کے بے حد مشکور ہیں. آپ کو بتائیں کہ مٹیاری میں 18 سالہ نوجوان زبیر سومرو کے ساتھ مبینہ طور پر جنسی زیادتی کا معاملہ مٹیاری کے سیاسی سماجی رہنماؤں سمیت سینکڑوں شہری روڈ پہ نکل آئے اور احتجاجی مظاہرہ شروع کر دیا. مٹیاری میں شہریوں کی بڑی تعداد نے پریس کلب تک زبیر سومرو کے معاملے پر ملزمان کی گرفتاری کے لیے احتجاجی ریلی کا انعقاد کیا. مظاہرین کا کہنا تھا کہ ملزمان بااثر ہیں جن کے خلاف پولیس کارروائی نہیں کر پا رہی. اگر ملزمان گرفتار نہ ہوئے تو قومی شاہراہ کو بند کر دیا جائے گا. ان کا مزید کہنا تھا کہ آئے دن طلبہ کے ساتھ زیادتی کی کوششیں کر کے گلا کاٹ کر زخمی کر دیا جاتا ہے, مگر کوئی سنوائی نہیں ہوتی. کراچی میں پولیس گردی جاری ہے. ملازمتوں سے بے دخل کیے جانے اور تنخواہوں کی عدم ادائیگی کے خلاف احتجاج کرنے والے مزدوروں کو بہمانہ تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. بالوں سے پکڑ کر گھسیٹنا, وردی والوں کے ساتھ سادہ لباس میں مسلح شخص بھی مظاہرین پر لاٹھیاں برساتے رہے. ملیر میں نیشنل ہائی وے پر واقع شاہ فیکٹری کے باہر ملازمین کا احتجاج سامنے آ گیا. پولیس مظاہرین پر ٹوٹ پڑی, سخت تشدد کا نشانہ بنا ڈالا. شاہ لطیف تھانے کی نفری اور فیکٹری گارڈ کا بھی مظاہرین پر سخت لاٹھی چارج سامنے آ گیا. پولیس تشدد کے دوران سادہ لباس میں ایک شخص اسلحے کی نمائش کرتا رہا. سادہ لباس شخص نے ایک ہاتھ میں پسٹل تو دوسرے ہاتھ میں ڈنڈا تھام رکھا تھا اور عام اور معصوم شہریوں کو مارتا پیٹتا رہا. آپ کو بتائیں کہ ڈیپٹی کمشنر راولپنڈی کیپٹن ریٹائرڈ انوار الحق نے پوچوہار ٹاؤن کی یونین کونسل گرجہ کا دورہ کیا. دورے کے دوران انہوں نے جاری انسداد ڈینگی سرگرمیوں کا جائزہ لیا. ایڈیشنل ڈیپٹی کمشنر کوارٹر ماہم آصف ملک بھی ان کے ہمراہ موجود تھیں. اس موقع پہ ڈیپٹی کمشنر انوار الحق کا کہنا تھا کہ ڈینگو پر قابو پانے کے لیے سر توڑ کوششیں جاری ہیں. ڈینگی سے بچاؤ کی احتیاطی تدابیر اختیار کر کے ہی اس موذی مرض سے بچا جا سکتا ہے. لوگوں کو چاہیے کہ وہ ڈینگی کے کام پر مامور ٹیموں کے ساتھ اپنا تعاون جاری رکھیں. خبر شامل کریں. آپ کو بتائیں کہ صادق آباد سٹی پولیس کی منشیات فروشوں کے خلاف کارروائیوں کا سلسلہ جاری ہے. بدنام زمانہ شفیق پٹھان رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا گیا, جس کے خلاف مقدمہ بھی درج کر لیا گیا ہے. صادق آباد تھانہ سٹی نے منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن کیا. منشیات فروش بدنام زمانہ شفیق پٹھان کو رنگے ہاتھوں گرفتار کرنے کے بعد اس کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا, جس پر شہریوں نے پنجاب پولیس زندہ آباد کے نعرے لگائے. سٹی تھانہ صادق آباد میں پہنچ کر بدنام زمانہ بااثر منشیات کے بادشاہ بااثر شفیق پٹھان, جس کے ہاتھوں کئی گھروں کے نوجوانوں کی زندگیاں ضائع ہوئی ہیں, اس کو گرفتار کر لیا گیا. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیے اسٹار ایشیا نیوز.